बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू वेरी मच कि आपने एक अपॉर्चुनिटी दी मुझे कि मैं यूथ के साथ इंटरेक्ट करूं आज और कुछ अच्छी बातें हों, कुछ सीखें आज हम सब मिलके। पाकिस्तान की आबादी का 66% यूथ हैं। ये यूथ ही हैं जिन्होंने तहरीक आज़ादी में कायद आज़म का साथ दिया और हमने ये मुल्क हासिल किया। यूथ की काविशों को हमने उस वक्त भी फरामोश नहीं किया और आज भी मैं समझता हूँ कि अगर ये मुल्क कहीं पहुँचेगा, अगर हम इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी की तरफ इस मुल्क को ले जाना चाहते हैं तो हमें यूथ पे तवज्जो देनी है। ये यूथ ही है जिन्होंने निज़ाम बदलना है, जिन्होंने इस मुल्क को बदलना है। आज अगर हम इस मुल्क की सिचुएशन देखें तो बहुत डिसअपॉइंटमेंट्स हैं, हर तरफ नफसा नफसी का आलम है, गरीब गरीब तर होता जा रहा है और अमीर अमीर तर होता जा रहा है। एक रब्त का निज़ाम जो इस कौम को चाहिए था वो 75 सालों में नहीं मिल सका और हम 75 साल बाद भी दुनिया में वो मकाम हासिल नहीं कर सके जिसका ख्वाब इल्लामा इकबाल ने देखा था, जिसका ख्वाब हमारे कायद मोहम्मद अली जिन्नान ने देखा था। आज मैं अपनी बात का आगाज एक छोटी सी कहानी से करूंगा जो मैं अक्सर बच्चों को सुनाता हूं। आज से 2500 साल पहले हिंदुस्तान में एक बादशाह था जिसके यहाँ एक बेटा पैदा हुआ जिसका नाम हुतामा रखा गया। नजूमी बुलाए गए उस बच्चे की किस्मत बताने के लिए और तमाम नजूमी इस बात पे मुत्तफिक थे कि अगर ये बच्चा महल से बाहर निकला तो इसकी शख्सियत पर बहुत बुरे असरात मुरतब होंगे, इसलिए जरूरी है कि ये बच्चा महल के अंदर ही परवरिश पाए। वो बच्चा महल से बाहर नहीं निकला और 20 साल गुजर गए। इन 20 सालों में वो बच्चा जवान हो गया, वो पढ़ लिख गया, उसकी शादी हो गई और फिर उसके यहाँ एक बेटा भी पैदा हो गया। लेकिन उस बच्चे को ये नहीं पता था कि उस महल की चारदीवारी से बाहर क्या दुनिया है। तजस्सुस बहुत था, इश्तियाक बहुत था, लेकिन हर तरफ गार्ड्स खड़े होते थे। एक रात उस बच्चे ने ठान ली कि वो हर दीवार तोड़ तोड़ के महल से बाहर निकलेगा और बाहर की दुनिया देखेगा। तो रात की तारीकी में वो दीवार फलांग के महल से निकल गया। वो दौड़ता रहा, सारी रात दौड़ता रहा। जब सुबह तुलू हुई तो उसने एक अजीब मंजर देखा। उसने गुर्बत देखी, उसने भिखारी देखे, उसने भूख से मरते हुए लोग देखे, उसने वो अफलास देखा जिसका वो तसव्वुर भी नहीं कर सकता था, क्योंकि जब वो खाना खाता था तो दस्तरखान पे 150 किस्म की डिशेज होती थी, उसके लिए 20-20 टीचर्स होते थे। उसने जो आराम और सुकून 20 साल देखा था उसके नजदीक वही जिंदगी थी। लेकिन ये पहली दफा था कि उसने एक अजीब और गरीब जिंदगी देखी, जहां लोग मर रहे हैं, जहां बीमारियां हैं, जहां गुर्बत है। उस पर इतना असर हुआ इस चीज का
کہ اس نے فیصلہ کیا کہ میں تبدیل کروں گا، میں اس ملک کو تبدیل کروں گا. کیا یہ وہ ملک ہے جس پہ میرا باپ بادشاہت کر رہا ہے؟ یہ مظلوم لوگ کیسے تبدیل کروں گا اسے نہیں پتا تھا. وہ ایک درخت کے نیچے بیٹھ گیا. اس نے کہا میں نہ کھانا کھاؤں گا نہ میں پانی پیوں گا اس وقت تک جب تک میں کوئی ایسا ویژن نہیں بنا لیتا کہ میں کس طرح اس ملک کو تبدیل کروں. وہ کئی ہفتے بیٹھا رہا بغیر کھائے پیے. وہ ہڈیوں کا ڈھانچہ بن گیا. وہ ہڈیوں کا ڈھانچہ بن گیا. وہ قریب المرگ چلا گیا. بڑا لوگوں نے کوشش کی وہ کچھ کھا پی لے لیکن اسے انکار کر دیا. اور پھر ایک دن اسے ایک ویژن مل گیا. اس کو ایک ویژن مل گیا کہ کس طرح سے وہ لوگوں کی زندگی بدل سکتا ہے. وہ خوشی سے اٹھا. اس نے نعرہ مارا کہ اب یقیناً یہ دنیا بدل جائے گی. اور اس نے ایک ویژن کی ابتدا کی, ایک مذہب کی ابتدا کی جس کا نام اس نے ریلیجن آف ایکوالٹی رکھا. کوئی بچہ مجھے نام بتا سکتا ہے کہ آج وہ کس نام سے مشہور ہے؟ ریلیجن آف ایکوالٹی, چوتھا بڑا ریلیجن دنیا کا آج. جی آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں کمانڈر صاحب؟ جی آئیے. وہ مہاتما بدھ تھا. گوتم بدھ کے نام سے جسے دنیا جانتی ہے وہ گوتم بدھ تھا. میں نے یہ سٹوری کیوں سنائی ہے کہ آج ہم اگر اپنے معاشرے پہ نظر دوڑائیں, غریب غریب تر ہوتا جا رہا ہے, امیر امیر تر ہوتا جا رہا ہے, مڈل کلاس تقریباً ختم ہونے کو ہے, گھر کا بجٹ بنانا ایک مسئلہ بن گیا ہے, مہنگائی کہاں چلی گئی ہے. اس وقت ایک مہاتما کی ضرورت ہے. اس وقت ہمیں ایک مہاتما کی ضرورت ہے. اس وقت ہمیں ایک ویژن کی ضرورت ہے. تو آئیے 2500 سال پیچھے چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ کیا ہوا تھا. کیا ہوا تھا, کیا وہ ویژن تھا جس نے دنیا بدل دی. صرف ایک چیز جو کی ورڈز تھے مہاتما کے, کہ اگر ہم اپنے اندر سے ہوس کو ختم کر دیں, دولت کی ہوس, مال کی ہوس, اونچا ہونے کی ہوس, بڑی گاڑیاں خریدنے کی ہوس, اگر اس کو ہم اپنے اندر سے ختم کر دیں تو تمام انسان ایکول ہو جائیں گے. تمام انسان ایکول ہو جائیں گے. اور یہ بیس تھا بدھزم کا, اس ریلیجن کا یہ بیس بنا کہ ہم نے اس حوث کو ختم کرنا ہے. ریلیجن آف ایکوالٹی کا جب اس نے نعرہ مارا تو تمام غریب لوگ ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں شامل ہو گئے اس کے ساتھ. ایک نئے مذہب کی بنیاد ڈلی جس میں سب برابر تھے, جس میں سب کو ایک جیسا کھانا ملنا تھا, جس میں ایک جیسی اکاموڈیشن ملنی تھی, ایک جیسا لیونگ اسٹائل ہونا تھا, پیار تھا, محبت تھی, بھائی چارہ تھا, سب نے مل کے آگے بڑھنا تھا. اور وہ ریلیجن اتنی تیزی سے پاپولر ہوا کہ اس نے ہندوازم کو مات دے دی. اور پھر آپس میں جھگڑے شروع ہو گئے. ہندوؤں نے کہا نکالو ان کو یہاں سے. ویانا میں ایک کانفرنس ہوئی اور وہاں یہ ڈیسائیڈ ہوا کہ بدھزم سے تعلق رکھنے والے لوگ اب انڈیا سے نکل جائیں, یا نارتھ میں موو کر جائیں یا ساؤتھ میں موو کر جائیں. مہاتما بدھ دنیا میں نہیں تھے.
दो कॉन्सेप्ट आ गए बुद्धिज्म में। आधे लोगों ने कहा कि महात्मा रब था जो जमीन पे आया हम सबको संवारने के लिए। आधे लोगों ने कहा वो रब नहीं था, वो रब का मैसेंजर था जो जमीन पे आया। और उनके आपस में झगड़े शुरू हो गए, जिस तरह आज हमारे जो है कितने ग्रुप्स बन गए मजहबी और आपस में लड़। तो चूंकि ग्रुप दो थे तो डिसाइड ये हुआ कि जो हेनायाना एक ग्रुप था जो उसको रब मानता था, उसने साउथ में मूव करना था, और महायाना जो उसको नबी मानता था उन्होंने नॉर्थ पे मूव करना था। तो नॉर्थ पे आज चाइना की बड़ी आबादी बुद्धिज्म, और साउथ पे नीचे श्रीलंका और थाईलैंड और ये सारा एक ग्रुप वहां मूव कर गया। और चाइना ने एक बेहतरीन मिसाल पेश की फिर भाईचारे की, इकोनॉमिक प्रोस्पेरिटी की, इकोनॉमिक ग्रोथ की। और आज भी आप अगर उन मुल्कों में जाएं जहां बुद्धिज्म है तो वहां पे आपको इक्वालिटी मिलेगी। और आज दुनिया का वो चौथा बड़ा मजहब है। तो ये कहानी सुनाने का मकसद ये है कि जब किसी मजहब में कोई अच्छी चीज होती है तो उसको एडॉप्ट करने में कोई बुराई नहीं है। आज अगर इनइक्वालिटीज है मुआशरे में तो वो क्यों है कि हम मजहब से हट गए हैं। हमारा मजहब तो कहता है कि खर्च करो वो जो तुम्हारी जरूरत से ज्यादा है अल्लाह की राह में। तो कितने इंडस्ट्रियलिस्ट हैं या कितने लोग हैं जिनको रब ने नवाजा है, वो अपनी जरूरत से ज्यादा खर्च कर देते हैं, न होने के बराबर। कहते हैं कि हमारे मुल्क में पैसे के लिहाज से हमारा मुल्क दुनिया के 5 टॉप मुल्कों में आता है। इतना पैसा है इस मुल्क में, 5 रिचेस्ट कंट्रीज में हमारे मुल्क का शुमार है। इतना पैसा है यहां के लोगों के पास कि सिर्फ टॉप 2 या टॉप 3 रिच पीपल IMF को 2 दिन में फारिग करते हैं, इतना पैसा है। लेकिन वो पैसा कहां है? या वो स्विट्जरलैंड के बैंकों में है या वो घरों में दबा हुआ है। अगर वो पैसा रब के अहकामात के मुताबिक तकसीम हुआ होता तो आज हम भी दुनिया में खुशहाल होते। आज वो इनइक्वालिटीज नहीं होती जो मुआशरे में इस वक्त हमें नजर आ रही हैं। तो इसका क्या हल है? हमें क्या करना है इनइक्वालिटीज को हम खत्म कर सके, हम सब बराबरी पे आ सकें। हमने किस तरह एक गरीब शख्स को, एक आम शख्स को किस तरह अमीर करना है, ये मेरा आज का टॉपिक है। इकोनॉमिक एम्पावरमेंट ऑफ पीपल थ्रू इंडस्ट्रियलाइजेशन। हमारे यहाँ जब इंडस्ट्रीज लगती हैं तो एक शख्स अमीर होता है जिसको हम सेठ कहते हैं, जिसकी गर्दन थोड़ी सी तन जाती है, उसके अंदर सरिया आ जाता है, क्योंकि इंडस्ट्री चल पड़ी। अब करोड़ों अरबों आ रहे हैं, उसके बच्चों के पास बड़ी बड़ी गाड़ियां होती हैं, वो बड़े बड़े महलों में रहता है, उसके बाहर फॉरेन में अकाउंट्स होते हैं, वो दुनिया भर में फिरता है। लेकिन जो 10,000 लोग, 5,000 लोग, 1,000 लोग उस इंडस्ट्री में काम कर रहे होते हैं, उनकी तनख्वाह 30,000 रुपए से ऊपर नहीं जाती। बाप मरता है मजदूर, बेटा मजदूर लग जाता है। तो ये मुल्क कैसे बदलेगा? इस तरह ये मुल्क कभी नहीं बदलेगा। जो हमारा पैसे की डिस्ट्रीब्यूशन का जो तरीक़ेकार है, जो हमारा टैक्स का निज़ाम है, जो हमारा FBR है, ये तमाम करप्ट इदारे हैं। हमारा वास्ता है इन सब से। ये करप्ट तरीन इदारे हैं इस मुल्क के, जिनकी वजह से कभी भी पैसे की डिस्ट्रीब्यूशन सही नहीं हो सकती इस मुल्क में। इस मुल्क को अगर बदलना है तो इदारों पे जो एतमाद है, अब तो एतमाद है ही नहीं,
تو ہمیں کچھ ایسا سسٹم لانا پڑے گا. ہم اداروں پہ ڈپینڈ نہیں کر سکتے کہ وہ اس ملک کو صحیح کریں گے. 75 سالوں میں یہ ملک صحیح نہیں ہو سکا کہ نظام جن لوگوں کے ہاتھوں میں رہا وہاں نیتوں کا فقدان رہا. جب تک وہ نیتیں صحیح نہیں ہوں گی یہ ملک صحیح ڈائریکشن میں آگے نہیں بڑھ سکتا. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ہم سب، میں، آپ میں سے ہر شخص، ہم سب کے اندر رب نے وہ صلاحیت دی ہے کہ ہم نہ صرف اس ملک کو بدل سکتے ہیں بلکہ ہم دنیا میں ایک ترقی یافتہ قوم بھی بن سکتے ہیں. کیسے بن سکتے ہیں؟ مختصراً اس پہ ہم آج بات کریں گے، اور وہ بات ہے انڈسٹریلائزیشن آف پیپل، آف کامن پیپل، اکنامک امپاورمنٹ آف کامن پیپل تھرو انڈسٹریلائزیشن. اب ہم نے اس سیٹ کو ختم کرنا ہے جو ایک شخص امیر ہوتا جا رہا ہے. ہم نے ان 1000، 5000، 10,000 لوگوں کو امیر بنانا ہے جو ان انڈسٹریز میں کام کر رہے ہیں. تو یہ انڈسٹریلائزیشن اس کی ابتدا ہو چکی ہے الحمدللہ. ہم نے وہ انڈسٹری شروع کر دی ہیں جس پہ کام کرنے والے مزدور ان انڈسٹریز کے مالک ہیں، 50% شیئر ہولڈر ہیں. وہاں کوئی مزدور نہیں ہے، ان انڈسٹریز میں کوئی مزدور نہیں ہے، بلکہ جو کام کرنے والے ہیں وہ اس کے مالک ہیں. یوں سمجھ لیں 50% شیئر ہولڈر ہیں. اب میں ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں انڈسٹری کتنا بڑا رول پلے کرتی ہے. میرے سامنے ٹیبل پہ ایک پانی کی بوتل پڑی ہے. یہ ایک فورن کمپنی ہے جس کی یہ بوتل، 22 کروڑ لوگ یہ پانی پیتے ہیں. ہمیں پتہ ہے، میں بھی پیتا ہوں، ہم سب پیتے ہیں، کیونکہ ہمیں اس کا آلٹرنیٹ اس ملک پاکستان نے نہیں دیا 75 سالوں میں. اس کا آلٹرنیٹ کیا یہ اتنا مشکل کام ہے؟ کیا یہ اتنا مشکل کام ہے کہ ہم یہ پانی اس قوم کو نہیں دے سکے، 22 کروڑ لوگوں کو؟ اور کروڑوں اور اربوں کا جو ریونیو ہے وہ ملک سے باہر جا رہا ہے. یہ کون سا مشکل کام تھا؟ لیکن دیر نہیں ہوئی ہے. آج بھی اگر ہم پاکستان پیور یا کسی نام سے صرف منرل واٹر اچھے اسٹینڈرڈ کا بنا لیں اور ایک فیکٹری لگا دیں تو اس فیکٹری میں کام کرنے والا ہر شخص 1 سے 1.5 سال میں کروڑ پتی ہو سکتا ہے. آج بھی اگر ہم ان لائنز پہ کام شروع کر دیں کہ ہم ایسی انڈسٹریز لگا دیں جس میں کام کرنے والے لوگ اس کے مالک ہوں، تو یہ چھوٹے چھوٹے جو آئٹمس ہیں ان سے ہم اکنامک پراسپیرٹی کی طرف اس قوم کو لے جا سکتے ہیں. اب دوسری مثال، یہ موبائل ہے میرے ہاتھ میں، اس کا ڈیٹا کیبل، یہ چارجر. اب اس کا ڈیٹا کیبل اگر آپ اس کی انڈسٹری لگاتے ہیں اور لوگوں کو مالک بناتے ہیں تو ہم نے اس کا ڈیٹا کیبل 75 روپیز کاسٹ کر رہے ہیں، اس وقت بن رہا ہے، جس کو آپ ڈبل قیمت پہ پوری دنیا کو دے سکتے ہیں. پوری دنیا کو دے سکتے ہیں آپ اسے کروڑوں، اربوں، خربوں، ایک آئٹم سے، اونلی ون آئٹم، ڈیٹا کیبل. اب وہ ڈیٹا کیبل میں کون سی سائنس ہے؟ اس پانی میں کون سی سائنس ہے؟ یہ پانی پوری دنیا میں ملتا ہے. یہ پانی جو ٹیبل پہ پڑا ہے یہ پوری دنیا میں ملتا ہے اور اس سے کھربوں روپے وہ کمپنی کماتی ہے. ہمارا جو عام آدمی ہے وہ یہ نہیں کر سکتا. تو یہ ہمیں کرنا پڑے گا. ہمیں لوگوں کو پراسپیرٹی کی طرف لے جانے کے لیے ایسی انڈسٹریز لگانی پڑے گی جس میں کام کرنے والے وہاں کے 50% شیئر ہولڈر ہوں.
اور باقی جو 50% ہے اس سے مزید انڈسٹری لگ جائے. تو یہ وہ طریقہ ہے جو اکنامک پراسپیرٹی کی طرف انشاءاللہ لوگوں کو لے کے جائے گا. ان انڈسٹریز میں کام کرنے پہ کوئی پابندی نہیں ہے, کوئی بھی شخص اس میں آ کے کام کر سکتا ہے, اس ویژن کو جوائن کر سکتا ہے. اور اس ویژن کا نام میں نے ویژن 2040 رکھا ہے کہ 2040 تک اس ملک میں دنیا کا سب سے بڑا انڈسٹریل بیس بننا ہے. 2040 تک دنیا میں سب سے زیادہ ایکسپورٹ کرنے والا ملک ہم نے بننا ہے. ہمیں گورنمنٹ پہ نہیں ڈیپینڈ, ہم نے مل کے بننا ہے. انڈسٹریز لگ چکی ہیں, پروڈکٹ مارکیٹ میں آ رہے ہیں, اس وقت ملینز کی سیل ہے ہماری, اور انشاءاللہ اگلے چند مہینوں میں کروڑوں اور اگلے 2-3 سال میں اربوں میں چلی جائے گی جب لوگ امیر ہوں گے, جب لوگ امپاورمنٹ آف پیپل, اس پہ توجہ دینی ہے. اگر آپ اوپر گورنمنٹ نظام کی بات کریں تو وہاں تو بدحالی ہے لوگوں کی, وہاں تو بدحالی ہے, لوگ بدحال ہوتے جا رہے ڈے بائی ڈے. آج سے 75 سال پہلے لوگ زیادہ خوشحال تھے. مجھے اپنا بچپن یاد ہے, بہت بہتر گورنمنٹ کا نظام, مجھے ریلوے کا بہترین نظام ملتا تھا, ہم ٹرین میں سفر کرتے تھے. اب مجھے جی ٹی ایس بسز آج بھی یاد ہیں جو سٹی ٹو سٹی ٹریول کرتی تھی اور 1 منٹ لیٹ نہیں ہوتی تھی. مجھے یاد ہے اپنے بچپن کا وہ سارا نظام. تو یہ تو بگاڑ پیدا ہوتا گیا اور آج وہ ایکسٹریم پہ چلا گیا. تو اگر اس ملک کو بدلنا ہے تو ہمیں اکنامک امپاورمنٹ کی طرف لوگوں کو لے کے جانا ہے, وہ ایک اچھی نیت کے ساتھ, اور انشاءاللہ نیا ایک سویرا ضرور آئے گا. تھینک یو ویری مچ.